अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तान खबर टीवी के प्रोग्राम माइंड गेज के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे, आज DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल जो है उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का अगर खुलासा हम देखें, इसमें से कोई नतीजा निकालने की कोशिश करें तो 3 इश्यूज़ के ऊपर जो है वो DGISPR अहमद शरीफ चौधरी साहब ने गुफ्तगू की। एक तो उन्होंने बलूचिस्तान के हवाले से कहा कि ये मनफी तासुर कायम किया गया है और ये प्रोपेगेंडे के तहत किया गया है कि बहुत ज़्यादा एहसास महरूमी है। इसके हवाले से उन्होंने बात की और कहा कि बलूचिस्तान को इस साल 520 अरब रुपए जो है वो वफाक देगा और सालाना बजट जो है वो 700 अरब रुपए से ऊपर जा चुका है जो बलूचिस्तान का है। और उन्होंने कहा कि ये जो प्रोपेगेंडा किया जाता है, उन्होंने कहा कि ये तासुर मौजूद है कि वहाँ एहसास महरूमी है, लेकिन उन्होंने कुछ मिसालें भी दी कि किस तरह 345 किलोमीटर की सड़कें थी जब पाकिस्तान बना, उसके बाद फिर अब 25,000 से ज़्यादा किलोमीटर तवील जो है वो वहाँ पर सड़कें हैं। इसके अलावा और भी उन्होंने मिसालें दी और उन्होंने इस तासुर को ज़ायल करने की कोशिश की जो कि ये कहा जा रहा है कि ना पाकिस्तान के हुक्मरानों को, ना रियासत को और ना ही रियासती इदारों को बलूचिस्तान की कोई फिक्र है। तो इस तासुर को उन्होंने आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ज़ायल करने की कोशिश की। दूसरा जो अहम नुक्ता उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उठाया वो था फितना अल ख्वारिज के हवाले से, अफगान तालिबान और पाकिस्तानी तालिबान के हवाले से। और उन्होंने कहा कि ये जो है हमने ये 46,000 किलोमीटर का इलाका था जो पाक फौज ने ऑपरेशंस के ज़रिए क्लियर करवाया था। उसके बाद जो है ये अफ़गानिस्तान में जब से अफगान तालिबान की हुकूमत आई है तो उसके बाद से हालात जो हैं वो कोई बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं हैं और ये फितना अब दोबारा सर उठा रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि 130 यौमिया ऑपरेशंस जो हैं इंटेलिजेंस बेस्ड वो इनके ख़िलाफ़ किए जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि बहुत सारे जो मोस्ट वांटेड क्रिमिनल्स थे, टेररिस्ट थे, उनको जो है वो मारा गया इन ऑपरेशंस में और उनका ये कहना था कि ये कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी और ये जो दो दोस्त ममालिक को लड़ाने की कोशिश है ये कामयाब जो है वो नहीं होगी। तीसरा अहम नुक्ता उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में था जनरल फैज़ हमीद के हवाले से। उन्होंने तफसीलात तो नहीं बताई लेकिन ये बताया कि टॉप सिटी के ऊपर कोर्ट ऑफ इंक्वायरी बनी, तहकीकात हुई। उन्होंने एक वाज़ेह तौर पर 2 टोक अल्फाज में ये कहा कि जो भी वो सियासी हो या फौजी हो, वो सिविलियन हो या फौजी हो, जो भी फैज़ हमीद के साथ गैर कानूनी काम में मुलव्वस था उसके ऊपर गिरफ्त की जाएगी और उसको हम सजा देंगे, वो बचेगा नहीं। तो ये बहुत वाज़ेह पैगाम है कि जो लोग भी फैज़ नेटवर्क का हिस्सा थे, फौज का ये पक्का इरादा है, मजबूत इरादा है और फौज जो है इसको जो है वो मंतकी अंजाम तक पहुंचाएगी सारे मामले को और किसी को स्पेयर नहीं किया जाएगा। जो भी जो है वो उसकी लपेट में आएगा, जिसका नाम आएगा, जिसके खिलाफ शवाहिद, ये बात उन्होंने वाजे की कि बगैर शहादतों के या शवाहिद के किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी, महज इल्ज़ामात पे किसी को नहीं जो है वो शामिल तफ्तीश किया जाएगा या गिरफ्तार किया जाएगा, लेकिन जो मुलव्वस हुआ उसको छोड़ा नहीं जाएगा। तो ये बड़ा वाज़ेह पैगाम है PTI के लिए, इमरान खान साहब के लिए और जो चीज़ें सामने आ रही हैं ज़राए के हवाले से, लेकिन वो तफसीलात में नहीं गए। उन्होंने कहा जब भी ज़रूरी हुआ हम आपको तफसीलात जो हैं वो वक्तन फ़ौक्तन फराहम करते रहेंगे। तो उन्होंने कहा ये सब जुडिस मैटर है, ये अब अदालत में मामला है तो इसके ऊपर वो ज़्यादा बात नहीं करना चाहते। तीसरा मसला उन्होंने जिसकी तरफ इशारा किया वो ये था कि पाक फ़ौज जो है वो गैर सियासी है, उसका कोई सियासी एजेंडा नहीं है, उसकी कोई मखसूस जो है वो सियासी जमात नहीं है जिसकी वो हमायत करती हो और ना ही वो किसी सियासी जमात की, मखसूस सियासी जमात की मुखालफत करती है। तो ये भी उन्होंने तासुर को किसी हद तक ज़ायल करने की कोशिश की, जो कि पाया जाता है कि दरअसल जो है फ़ौज पहले भी कहती रही, जब तहरीक इंसाफ के दौर में फ़ौज के ऊपर, फ़ौज की क़यादत पे ये इल्ज़ाम लगता था कि ये तहरीक इंसाफ की हिमायत कर रहे हैं, तो वो ये कहते थे ये हुकूमत है, ये जब तक हुकूमत में है हम इनकी हिमायत करेंगे, जब ये हुकूमत में नहीं होंगे हम नहीं करेंगे। तो अब यही मौक़िफ़ उनका नून लीग की हुकूमत के हवाले से है कि जब तक ये हुकूमत है हम एक इदारे के तौर पर इस हुकूमत की हमायत करते हैं और जब भी ज़रूरत होगी हम इसकी मदद को पहुँचेंगे और हम मिलजुल के जो पाकिस्तान के मसाइल हैं उसको हल करने की जो है वो कोशिश कर रहे हैं। तो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अगर निकाला जाए, निचोड़ निकाला जाए तो वो ये 3 चीज़ें थीं कि बलूचिस्तान के इशू के ऊपर हम पूरी तरह से आगाह हैं और हम जो है वो अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखेंगे और वहाँ पे इस तरह का जो तासुर बनाया गया है, उस तरह का एहसास महरूमी जो है
وہ موجود نہیں ہے, لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے اور فورن فنڈڈ جو پروپیگنڈا ہے وہ کیا جا رہا ہے. دوسرا, افغانستان کے حوالے سے اور جو یہاں پہ فتنہ خوارج یا پاکستانی طالبان ہیں ان کے خلاف جو آپریشنز ہیں اس کے حوالے سے انہوں نے کھل کے بات کی کہ یہ جاری رہیں گے, اس کے اوپر کوئی جو ہے وہ دقیقہ فروگاش نہیں کیا جائے گا اور یہ معاملات آگے چلتے رہیں گے. تیسرا ایشو جو میں نے پہلے کہا وہ تھا بانی پی ٹی آئی, اور ان کا نام نہیں لیا لیکن انہوں نے یہ واضح پیغام دیا ہے کہ جو بھی فیض حمید کے ساتھ اس کی غیر قانونی سرگرمیوں میں اور جو کچھ فیض حمید صاحب کرتے رہے اس میں ملوث ہوا وہ بخشا نہیں جائے گا, اس کے اوپر گرفت کی جائے گی, اس کو پکڑا جائے گا. تو یہ 3 آج کی پریس کانفرنس کے واضح پیغامات تھے جو کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے دیا. اب ہم بڑھتے ہیں اپنے دوسرے موضوع کی طرف جو کہ ہے کے پی حکومت کے حوالے سے. فیصل کریم کنڈی جو گورنر ہیں کے پی کے, ان کا تعلق جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے. ان کا ویسے آبائی شہر ایک ہی ہے جو علی امین گنڈا پور کا ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب بھی وہیں کے ہیں. تو انہوں نے کل یہ کہا کہ میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ اعتماد کا ووٹ لیں علی امین گنڈا پور, اور کیونکہ یہ اسمبلی میں اعتماد اکثریت کا اعتماد کھو چکے ہیں. لیکن انہوں نے مطالبہ کیا, حالانکہ وہ خط لکھ کے ان کو کہہ سکتے ہیں سرکاری طور پہ, آئینی طور پہ کہہ سکتے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب کو جو چیف منسٹر ہیں خیبر پختونخوا کے, کہ آپ کے پاس اکثریت نہیں ہے, آپ اسمبلی سے اعتماد کا ووٹ لیں. وہ نہیں کر رہے. اس سے یہ نظر آتا ہے کہ شاید یہ ایک سیاسی بیان بازی ہے اور بڑک بازی ہے ایک طرح سے سیاسی, اور جو علی امین گنڈا پور بھی کر رہے ہیں اور جو فیصل کریم کنڈی بھی کر رہے ہیں. اس کے باوجود کہ تحریک انصاف کے اندر شدید اختلافات ہیں, گروپ بندیاں ہیں, گروپنگ ہے تحریک انصاف کے اندر, کھینچا تانی ہے منسٹریوں کے لیے, اقتدار کے لیے, وسائل تک رسائی کے لیے, وہ لڑائی ہو رہی ہے. لیکن لڑائی اس نہج پہ نہیں غالباً پہنچی ابھی تک کہ جہاں پہ علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ اقلیت میں چلے جائیں اور ان کے جو مخالف ہیں وہ اکثریت میں آ جائیں. اس کے باوجود کہ کئی تگڑے گروپ جو ہیں کے پی کے پارلیمانی پارٹی کے تحریک انصاف کی صوبائی وہ علی امین گنڈا پور کی حمایت نہیں کرتے, وہ ان سے خوش نہیں ہیں. لیکن شاید حالات اس نہج تک نہیں پہنچے, اور جب تک پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہے گی علی امین گنڈا پور کہیں نہیں جائیں گے, ان کی حکومت قائم رہے گی. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر اپوزیشن کچھ کرنا چاہے گی تو مولانا فضل الرحمان صاحب کے بغیر کے پی کے اندر اپوزیشن کچھ نہیں کر پائے گی. اس کے لیے جو ہے مولانا فضل الرحمان کی حمایت چاہیے ہوگی, ان کی سپورٹ چاہیے ہوگی, اور ان کی جو ہے سرگرم حمایت اور جو ہے قیادت بھی چاہیے ہوگی اگر اپوزیشن نے کے پی اسمبلی میں کچھ کرنا ہے. اس کے باوجود کہ جو کل ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے تھے اس کے اوپر آج پشاور ہائی کورٹ نے سٹے دے دیا ہے. ان کو راہداری, سٹے تو نہیں دیا, ان کو راہداری ضمانت دے دی. ان کو کہا کہ آپ جائیں اور متعلقہ عدالت کے اندر پیش ہوں, اور ان سے کہا کہ ان کو پیش ہونے سے پہلے گرفتار نہ کیا جائے. تو ان کو بڑا ریلیف مل گیا. لیکن جو مقدمہ ہے وہ ان کے سر کے اوپر لٹکا ہوا ہے. اصل میں جو خطرہ ہے علی امین گنڈا پور صاحب کو, وہ جو اسلام آباد میں شراب اور اسلحہ برآمدگی کا کیس ہے جو اب آخری مرحلے پہ ہے, اصل خطرہ وہاں سے ہے, اپوزیشن سے خطرہ نہیں ہے. پی ٹی آئی کے اندر سے بھی اس طرح کا خطرہ نہیں ہے, اختلافات اپنی جگہ, لیکن اصل خطرہ اس کیس سے ہے. تو اگر اس کیس کو وہ صحیح مینج نہیں کرتے, ان کے خلاف فیصلہ آ جاتا ہے تو ویسے ہی نااہل ہو جائیں گے, ان کی حکومت ختم ہو جائے گی, وہ چیف منسٹر نہیں رہیں گے. اور اسی لیے وہ بھاگے ہوئے پشاور ہائی کورٹ گئے ہیں, اور وہاں سے ان کو جو ہے وہ ان کو راہداری ضمانت مل گئی ہے, ان کو وقتی طور پر ریلیف مل گیا ہے. اب عدالت میں پیش ہوں گے, 342 کا بیان ہے, اس کے بعد فیصلہ ہے. اب دیکھتے ہیں کہ جو اسلام آباد کی عدالت ہے, جو جج ہیں شائستہ کنڈی صاحبہ, وہ کیا اس کے اوپر فیصلہ کرتی ہیں. کیا وہ اس سے کیس سے بری ہو جاتے ہیں یا وہ ان کو سزا ہو جاتی, سزا ہو گئی تو وہ نااہل ہو جائیں گے. تو ابھی حالات اس کے باوجود کہ امن و امان کی صورتحال بہت شدید خراب ہے, بہت زیادہ خراب امن و امان کی صورتحال ہے کے پی کے مختلف ڈسٹرکٹس کے اندر, ان کے اپنے ضلع کے اندر. لیکن اس کے باوجود ایسے حالات نہیں ہیں کہ جہاں پہ حکومت کی تبدیلی کا فوری طور پہ خطرہ ہو, اور علی امین گنڈا پور کی جو حکومت ہے اس کو فوری طور پہ خطرہ ہو. ہاں, اس کیس سے خطرہ ہے, نہ اپوزیشن سے خطرہ ہے, نہ تحریک انصاف کے اندر سے ابھی ان کے لیے کوئی بڑی تھریٹ جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے. ابھی تک چیزوں کو کنٹرول کرنے کی جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے, اور حالات بہت حد تک علی امین گنڈا پور کے کنٹرول میں ہیں, کیونکہ ان کے لنکس ہیں, ان کے تعلقات جو ہیں ٹھیک ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اور جو طاقتور حلقے ہیں ان کے ساتھ. تو ابھی ان کو فوری طور پہ کوئی بڑا خطرہ نظر نہیں آتا. لیکن اگر اس کیس میں سزا ہو گئی تو پھر کچھ نہیں کہا جا سکتا, اس کے بعد ظاہر ہے وہ نااہل ہو جائیں گے, اور جب تک وہ ان کو عدالتوں سے ریلیف ملے گا ہو سکتا ہے وہ واپسی کی کوشش کریں, لیکن پھر ہو سکتا ہے کہ وہ چیف منسٹر جو ہیں وہ کے پی کے نہ رہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, بہت شکریہ.